अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। सुबह के आगाज़ के साथ ही मेरी और आपकी मुलाकात होती है और इस मुलाकात में हम डिस्कस करते हैं तमाम वो चीज़ें, तमाम वो बातें जहाँ कहीं कोई भी ऐसी प्रॉब्लम हो रही है जिसको हम हाईलाइट कर सकते हैं, जहाँ कहीं भी किसी के कोई मसाइल हैं जिसको आला हुकाम तक पहुँचाया जा सकता है, जहाँ कहीं भी कोई आला हुकाम के मसाइल हैं या गलती है या चीज़ें हैं जिनको उजागर हम यहाँ पर कर सकते हैं। तो यहाँ सोशल डिस्कशन भी हम करते हैं, माशरे की उन बुराइयों का जिक्र भी करते हैं जो माशरे में इस वक्त फैल चुकी हैं, और साथ ही साथ हम फ़िज़ाई आलूदगी का जिक्र भी करते हैं। जी हाँ, आज का जो ख़ास और अहम टॉपिक है वो फ़िज़ाई आलूदगी के हवाले से है। फ़िज़ाई आलूदगी, जैसे कि आपको पता है कि अगर हम पाकिस्तान की बात कर लें तो इस वक्त फ़िज़ाई आलूदगी के हवाले से हमारी फ़िज़ा इतनी आलूदा हो चुकी है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो पैदा हो रही है और ऑक्सीजन की कमी हो रही है। इसकी सबसे बड़ी वजह ये भी है कि जहाँ हमने दरख्त लगाने की मुहिम का आगाज़ किया, जहाँ हमने जो है वो ये कहा कि हम अरब खरब दरख्त जो है वो लगाएंगे, वहीं पर हमने जो है वो इस वादे को किस हद तक निभाया, ये हमारी फ़िज़ा बोल रही है। आज की फ़िज़ा जो है वो इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि हमारी फ़िज़ा में शामिल बहुत से ऐसे इंग्रेडिएंट्स, बहुत सी ऐसी कार्बन डाइऑक्साइड, बहुत से ऐसे जो है वो फुजला मादे चीज़ें जिनका जो है वो जिनको जलाया जाता है, जानवरों की चर्बी, और इस वक्त में जब से जो बड़ी ईद ख़त्म हुई है उसके बाद से जो जानवरों की हड्डियाँ जला के और उनका फुजला जला के और उनकी जो है वो खाल जला के जो चर्बी हासिल की जा रही है और जिस तरीके से घी बनाने के वो काम आ रही है, खाना बदोश लोग जो है वो ये काम सरे आम कर रहे हैं, उनको रोकने वाला कोई नहीं है, जिसकी वजह से लाहौर शहर की आलूदगी में बेतहाशा इजाफा हो चुका है। एक तो यहाँ पे गाड़ियों की आमदोरफ्त बहुत ज़्यादा है, गाड़ियों का धुआं बहुत ज़्यादा है, इसके साथ साथ ही फैक्ट्री एरियाज़ में जो है वो फैक्ट्री पर भी कोई कमांड हासिल नहीं है कि फैक्ट्री एरिया पे भी कोई चेक एंड बैलेंस हो कि वहाँ किस किस्म की जो है वो गैसेस पैदा हो रही हैं, कौन सी फ़िज़ा में शामिल हो रही हैं, और उसके बाद इसके जो असरात हैं वो एक आम आदमी की ज़िंदगी पे किस तरह असरअंदाज हो रहे हैं। एक आम आदमी जिसमें बूढ़े लोग और बच्चे जो 5 साल से कम उम्र बच्चे हैं वो भी इससे महफूज नहीं हैं, क्योंकि सांस लेने में दिक्कत हो रही है। आगे कोविड की सिचुएशन थी जब उसमें भी लोगों को बड़ी प्रॉब्लम हुई, और आने वाले वक्त में जिस तरह से हमें स्किन डिजीज़ का सामना करना पड़ रहा है, ऐसी ऐसी बीमारियां, ऐसे ऐसे वायरसेस जो है वो जन्म ले रहे हैं कि हम सोच विचार करने लग पड़ते हैं। साइंटिस्ट जो है वो अपनी सारी की सारी साइंस लड़ा लेते हैं, लेकिन उनको समझ नहीं आ रही कि ये क्या हो रहा है। ये सब फ़िज़ाई आलूदगी की वजह से हो रहा है, जिसकी वजह से कभी कहीं मंकी पॉक्स आ जाता है तो कभी जो है वो लैम्पी स्किन आ जाता है। आखिर ये स्किन की बीमारियां कैसे पैदा हो रही हैं, कैसे जो है वो ये वायरसेस एक इंसान या जानवर के अंदर जाकर जो है वो उसकी स्किन को तबाह बर्बाद कर देते हैं, और फिर ये जो है सिलसिला जारी रहता है। इस पर एक रिपोर्ट तैयार की है हमारे सीनियर रिपोर्टर राना अशफाक साहब ने। इस पर पहले रिपोर्ट देखते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। शहर लाहौर, जिसे जिंदा दलाली लाहौर भी कहते हैं, लाहौर शहर में इस वक्त फ़िज़ाई आलूदगी में दिन ब दिन इजाफा दिखाई दे रहा है। हवा, पानी और जमीन में मुख्तलिफ नौइयत की कशाफ्तों का शामिल होना फ़िज़ा को आलूदा बनाता है, जिसे माहौलियाती आलूदगी कहते हैं। दर हकीकत इंसान खुद ही अपने माहौल को आलूदा बना रहा है। इंसान ने जैसे जैसे तरक्की की वैसे ही फैक्ट्रियाँ, कारखाने, ईंट बनाने वाले भट्ठे और गाड़ियों में इजाफा होना माहौल को आलूदा कर रही है, और तेजी के साथ आबादी में इजाफा भी माहौलियाती आलूदगी की अफजाइश का बायस है। ज़राअत के लिए इस्तेमाल होने वाली कीमियाई खाद और गाड़ियों का धुआं, ये सब माहौल को दिन ब दिन आलूदा बना रहे हैं। दूसरी जानिब शहर लाहौर में बैठे खाना बदोश कुर्बानी के जानवरों की लाशें चर्बी, सिरील पाए और हड्डियों को पिघलाकर जहरीला और काला धुआं फिजा में छोड़ रहे हैं। खाना बदोश इस वक्त चर्बी लाशें पिघलाकर ऑयल और घी निकालने में मसरूफे अमल दिखाई दे रहे हैं। लोहा बनाने वाले और स्टील मिल मालकान खुले आम कार्बन का इस्तेमाल कर रहे हैं। चिमनियों से निकलता हुआ काला धुआं न सिर्फ फिजा को आलूदा बना रहा है बल्कि मुख्तलिफ इमराज का मुअज्जब बन रहा है। इस वक्त एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर में 33 लाख से ऊपर ऐसे अफराद हैं जो सिर्फ और सिर्फ आलूदगी के बायस मर रहे हैं। 5 साल से कम उम्र तक के बच्चे भी गैर महफूज हैं, जबकि हुकूमत वक्त और महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात का अमला फिजाई आलूदगी और जमीनी आलूदगी को कंट्रोल करने में नाकाम दिखाई दे रहा है। देखा नाजरीन आपने कि किस तरह खाना बदोश जो हैं वो जानवरों की हड्डियां, अलाइशें जलाकर चर्बी बना रहे हैं, चर्बी हासिल कर रहे हैं। और ये फुटेज बनाना इतना आसान नहीं थी। आपने देखा होगा कि ये फुटेज जो है वो ऊपर से बनी हुई है और दूर से बनी हुई है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि ये लोग जो है जिस जगह ये काम कर रहे हैं, धुआं उठता तो सब देखते हैं, लेकिन जब वहाँ जाने की आप कोशिश करते हैं या इनकी जो है वो वीडियो या फुटेज बनाने की कोशिश करते हैं तो ये लोग आप पर हमला कर देते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है, सवालिया निशान ये है कि महकमा
محکمہ تحفظ والے کدھر ہیں؟ یہ جو ماحولیات کا تحفظ کرتے ہیں، جو ایک محکمہ پورا کا پورا جو ہے وہ ماحولیات کا بنا ہوا ہے، یہ سارے کرتا دھرتا آخر کہاں پر ہیں کہ جن کو یہ احساس نہیں ہے کہ اس وقت جو ہے لاہور شہر کی اگر خاص طور پہ ہم بات کر لیں تو آلودگی کے حوالے سے جو ہے وہ ٹاپ لسٹڈ آ چکا ہے اور سارے نمبرز کراس ہو چکے ہیں۔ پہلے تو جکارتا کی بات کرتے تھے ہم کہ 2017-18 میں جکارتا جو ہے وہ نمبر 1 ہو گیا تھا آلودگی کے حوالے سے، لیکن انہوں نے اپنی اسٹریٹجیز پلان کی، انہوں نے دیکھا کہ روز بروز بڑھتی جاتی یہ آلودگی جو ہے اس کو کم ہم نے کیسے کرنا ہے، لیکن ہم نے کوئی اسٹریٹجی پلان نہیں کی، ہم نے کوئی آلودگی کو جو ہے وہ کنٹرول کرنے کے طریقہ کار پر جو ہے وہ مد نظر نہیں رکھا۔ کیوں؟ ہمارے اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے سینئر رپورٹر رانا اشفاق صاحب، جن کی یہ رپورٹ تھی۔ سب سے پہلے تو میں اپریشیٹ کرتی ہوں ان کو یہ فوٹیج لانے پہ، کیونکہ یہ فوٹیج جو ہے وہ بنانا اتنا آسان نہیں تھا، یا وہ آپ کو اپنے منہ سے بھی بتائیں گے۔ السلام علیکم، کیسے ہیں رانا صاحب؟ وعلیکم السلام جی ڈاکٹر صاحبہ، بہت شکریہ آپ کا، اپنے وقت دیا۔ ڈاکٹر صاحبہ یہ عید قربان تو گزر چکی ہے، لیکن جو یہ خانہ بدوش ہیں ان کے پاس علائشیں انہوں نے سٹاک کر رکھی ہیں، سری پائے سٹاک کر رکھے ہیں، اور وہاں پر کھڑا ہونا تو دور کی بات، وہاں پہ سانس لینا جو ہے وہ محال تھا۔ جب میں نے یہ فوٹیج بنائی، جب میں وہاں پر پہنچا تو میں نے یہ ایک برج کے اوپر چڑھ کے ان کی فوٹیج بنائی، اور جیسا کہ وہاں پہ سانس لینا انتہائی مشکل تھا، اور اتنی زیادہ وہاں پہ بدبو تھی کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا۔ اور میری جب وہاں کے علاقہ مکینوں سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے یہاں کے جو معززین علاقہ ہے، ہم کافی لوگ جمع ہو کے وہاں پہ گئے ہیں، ان سے بات چیت کی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ تھوڑا سا ہمارے پاس جو ہے وہ چربی رہ گئی ہے، اور اس کے بعد ہم یہ اس کو وائنڈ اپ کر دیں گے۔ لیکن یہ چربی جاتی کہاں ہے؟ یہ لوگ کیوں جلا رہے ہیں اس کو؟ اور اس طرح سرے عام کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے، محکمہ تحفظ ماحولیات والے کدھر ہیں؟ کوئی ان پر جو ہے وہ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے۔ یہ تو بہت زہریلی گیسز جو ہے وہ فضا میں شامل ہو رہی ہیں اس طرح۔ جی ڈاکٹر صاحب، جیسا کہ پورے لاہور میں جہاں جہاں پہ یہ خانہ بدوش آباد ہے، سب سے پہلی بات تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ ہمارے جو شہری ہوتے ہیں، ہم ان کے اوپر بڑا ترس کھا لیتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ یہ جھگیوں میں بستے ہیں، یہ خانہ بدوش ہیں، غریب لوگ ہیں، لیکن ان کو بالکل بھی یہ خیال نہیں ہوتا کہ ہم لوگوں کی، انسانوں کی زندگیوں سے کھیل رہے ہیں۔ یہاں پر بچے بیمار ہوں گے، یہاں پر بوڑھے بیمار ہوں گے، میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا اس وقت فضائی آلودگی کے باعث یہ خود بھی تو بیمار ہوں گے، ان کے اپنے بچے بھی تو بیمار رہتے ہیں، پھر وہ سینے کی بیماریاں ان کو جو ہے وہ کسی کے پھیپڑے کمزور ہو گئے، کسی کو کچھ ہو گیا، اور ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی، کیونکہ وہ لوگ تو پڑھے لکھے نہیں ہیں، انہیں تو اتنا عقل اور شعور نہیں ہے کہ ہم یہ سب کچھ کیا کر رہے ہیں۔ لیکن جو آس پڑوس میں رہنے والے لوگ ہیں، جو وہاں کے کرتا دھرتا ہے، جو وہاں کے جو ہے اور لوگ ہیں، ان کو کوئی نظر میں نہیں آتا کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ مطلب وہ اس چیز کا انتظار کریں گے کہ یہ اپنی آخری علائشیں جو ہے وہ جلا دیں، اور پھر جلا کے جو ہے وہ اس سے چربی حاصل کر لیں، تو اس کے بعد جو ہے وہ یہ خود بخود ہی کام ختم ہو جائے گا۔ ڈاکٹر صاحب، مسئلہ پھر وہی آ جاتا ہے کہ جو علاقہ مکین ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم جب وہاں پر گئے تو انہوں نے خواتین کو آگے کر دیا۔ ان کا ایک پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو وہاں کے علاقہ مکین تھی، ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم متعدد بار جو ہے درخواستیں دے چکے ہیں محکمہ ادارہ ماحولیات کو، جبکہ کارپوریشن کو ہم جو ہے ان کے بھی نوٹس میں لا چکے ہیں، جبکہ بارہا دفعہ ان کے پاس آ چکے ہیں، لیکن یہ ٹس سے مس نہیں ہوتے یہاں۔ اور سب سے بڑی بات میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ LDA کی آبادیوں میں جو ہے وہ ڈیرے جماتے ہیں، اور جگہ پر وہاں پر جو ہے وہ ڈیرے ڈال لیتے ہیں، اور وہاں پر سمجھ لیں کہ قابض ہو جاتے ہیں، اور سالوں ہا سال جو ہے وہاں پر بیٹھے رہتے ہیں۔ LDA کا عملہ ہو یا کارپوریشن کا عملہ ہو، گورنمنٹ کی جگہوں پہ جو ہے یہ قبضے کرتے ہیں، اور جو عملہ ہوتا ہے وہ اپنی جیبیں گرم کرتا ہے اور رفو چکر ہو جاتا ہے۔ تو جیسا کہ میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ اس وقت فضائی ایریا میں یہ جھگیاں ڈال کر بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، اور یہ کام جو ہے وہ وہاں پہ سرے عام کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، یہ تو پہلے ہوتا تھا کہ یہ پوش ایریا میں جاتے تھے، لیکن اب آپ رنگ روڈ کے ارد گرد دیکھ لیں، آپ جوہر ٹاؤن میں چلے جائیں، آپ گارڈر ٹاؤن میں چلے جائیں، جہاں پہ آپ کو پلاٹ ان کو خالی نظر آئے گا، کوئی 2 کنال کا پلاٹ خالی نظر آئے گا۔ پہلے ایک جو ہے
ہے وہاں پہ خانہ بدوش آئے گا, وہ اپنے ڈیرے جمائے گا, اس کے بعد دوسرا آ جائے گا, پھر تیسرا آ جائے گا, آہستہ آہستہ وہ پوری ایک آبادی قائم کر لیتے ہیں. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ اس طرح سے ماحول کو فضائی آلودگی کے ساتھ جو ہے وہ مزید یہ لوگ خراب کر رہے ہیں کہ آلریڈی ہمارا شہر لاہور جو ہے وہ فضائی آلودگی کے حوالے سے جو ہے وہ اتنا اپ گریڈ ہو چکا ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ فضائی آلودگی کنٹرول نہیں ہو رہی. میں تو جو ہے وہ یہ جتنے محکمہ ماحولیات والے ہیں وہ بھی پی ایچ اے والے بھی, ان سے جب پوچھ لو تو وہ سیدھی سی جو ہے وہ بات کرتے ہیں جی ہم تو اس کو ایسا لاہور بنانا چاہ رہے ہیں, باغوں کا لاہور بنانا چاہ رہے ہیں. وہ وائس چیئرمین پی ایچ اے حافظ ذیشان صاحب جو ہے وہ جب بھی جو ہے وہ کسی پروگرام میں آتے تھے میرے, یا ویسے جو ہے وہ ان سے بات ہوتی تھی تو جی آپ فاختائیں واپس آئیں گی, خاک فاختائیں واپس آئیں گی. ان کو میں کہتی ہوں اسی جنگل میں بند کر دیں جو جنگل انہوں نے بنائے نا, جو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے میاں واقعی جنگل بنایا اور ہم نے فلانا جنگل بنایا, انہیں اسی جنگل میں بند کر کے آئیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ کون سی فاختائیں واپس آئیں گی اور کون سے جو ہے وہ اڑتی ہوئی یہاں پر جو ہے وہ کوئلوں کی انہوں نے آوازیں سنی ہے, پتہ نہیں کس کو کوئل کہتے ہیں اللہ جانے. یہ فضائی آلودگی کے حوالے سے جو لاہور شہر کی حالت کر دی ہے ان لوگوں نے پچھلے 3-4 سالوں میں, اس میں تو دیکھ لیں آپ کی کیا چیز جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. ڈاکٹر صاحب پرندوں کی انتہائی جو ہے وہ کمی ہو چکی ہے. آپ کووں کے علاوہ رانا صاحب ہمیں ساجد بشیر صاحب نے آن کال جوائن کیا ہے, فوکل پرسن ہے محکمہ تحفظ ماحولیات پنجاب کے. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی ساجد صاحب میں ٹھیک ٹھاک ہوں, آپ خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کا شکر. ساجد صاحب محکمہ ماحولیات والے کدھر گم ہیں, کیا مسائل ہیں اتنا اس وقت میں ہمارا جو لاہور شہر ہے, میں پورے پاکستان کی تو بات کر ہی نہیں رہی آپ سے, پنجاب کی اگر بات کر لوں تو پنجاب میں جو آلودگی کی اس وقت سچویشن ہے اور جس طرح سے خانہ بدوش جو ہے وہ عید کے بعد سے جانوروں کی علائشیں ہڈیاں جلا کے ماحول کو خراب کر رہے ہیں, مختلف زہریلی گیسز جو ہے وہ ماحول میں شامل ہو رہی ہیں, کوئی روکنے والا نہیں ہے, کیا وجوہات ہے؟ ہاں جی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم نے اسپیشل جو اسکواڈ ہے نا فضائی آلودگی کے حوالے سے وہ آلریڈی کانسٹیٹیوٹ کیے ہوئے ہیں اور وہ ڈیلی بیسس کے اوپر اپنی جو کارروائیاں ہیں وہ کر رہے ہیں. اور عید کے دنوں میں بھی ہم نے اسپیشل جو تھے وہ ہم نے بنائے ہوئے تھے. اور یہ جتنے بھی لوگ یہ پائے وغیرہ یا جتنی بھی علائشیں وغیرہ یا اس طرح کی چیزیں ٹریٹ کرتے ہیں یا آئل وغیرہ بناتے ہیں اس کی چربی وغیرہ سے, تو وہ 100 سے اوپر جن کے خلاف ہم نے کارروائی کی ہے. باقی یہ جو پیورلی شہر میں 100 لوگوں کی کارروائی ہوئی ہے, 100 لوگوں پہ کارروائی نہیں آپ میری بات سنیں نا. دیکھیں ہم لوگ بیسیکلی جو ڈیل کرتے ہیں ہم لوگ انڈسٹریل اور وہ سارا اس پوائنٹ آف ویو سے ڈیل کرتے ہیں. جو فوڈ ریسائکلنگ کے جتنے یونٹس ہیں ان کو فوڈ اتھارٹی بیسیکلی دیکھتا ہے. مگر ہم لوگوں نے جہاں پر جو انڈسٹریل ایریا میں جہاں یہ چیزیں ہو رہی تھیں ہم لوگوں نے ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے تو ہم نے ان کے خلاف کارروائی بھی کی ہے اور ان کو ہم نے بند بھی کیا ہے. سیل کر دیا ہوگا. کتنے دن کے لیے سیل کیا آپ نے؟ یہ بیسیکلی تاحیاتی ایک قسم کا سیل ہوتا ہے کیونکہ یہ جب تک اپنا سر تاحیات سیل نہیں ہوتا, یہ تو سر یہ میری آنکھوں دیکھی بات ہے. تاحیات سیل ہوتا تو آج لاہور شہر میں جو آلودگی پھیل رہی ہے یہ اس طرح سے تو نہ پھیلتی. آخر کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی مسائل تو ہے. آپ مجھے 4 باتیں بتائیں, میں آپ کی بات ہی سن رہی ہوں, جی بتائیں. جو تو پراپر انڈسٹریل یونٹس ہیں نا دیکھیں ان کو تو جب ہم سیل کرتے ہیں نا وہ کھل جاتے ہیں بعد میں کورٹ آرڈر سے, مگر اس کے اندر بھی وہ ایفیڈیوٹ دیتے ہیں کہ ہم لوگ اپنا فضائی آلودگی کو کنٹرول کرنے کے لیے جتنا بھی پریکاشنری اکوپمنٹ ہے وہ لگائیں گے, وہ تو کھل جاتے ہیں. مگر یہ جو آپ خانہ بدوشوں کی بات کر رہے ہیں نا ان کا کوئی پراپر کوئی انڈسٹریل یونٹ نہیں ہوتا. انہوں نے تو ایک چھوٹی سی بھٹی لگانی ہوتی ہے, یہ وقتی طور پہ وہ لگاتے ہیں خالی پلاٹوں کے اندر, اور اس کے بعد جب ہم ان کے خلاف کارروائی کرتے ہیں وہ بھٹی کو ہم ڈیمولش کر دیتے ہیں تو یہ کسی نئی جگہ چلے جاتے ہیں, یہ واپس اس جگہ کارروائی نہیں کر سکتے. اچھا نہیں تو یہ تو جو اپنا انہوں نے کارروائی ڈالنی ہوتی ہے وہ تب تک تو کر چکے ہوتے ہیں. اب یہ جو فوٹیج ہمارے پاس جو اسکرین پہ چل رہی ہے یہ آپ کو بھی ذرا بھیجیں گے, عمرانہ صاحب ذرا بھیجیے گا جو ہے وہ ساجد بشیر صاحب کو تاکہ وہ بھی دیکھ سکیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں. اور یہ فوٹیج جس طرح سے بنائی گئی ہے یہ جو بھی کرتے ہیں ان کو کنٹرول کرنا جو ہے وہ کسی نہ کسی کے میں تو آتا ہی ہوگا نا. اور آپ لوگ ظاہر ہے کہ محکمہ ماحولیات کو ڈیل کر رہے ہیں, آپ فوکل پرسن ہیں, تو ظاہر ہے ایک رسپانسبلٹی بنتی ہے اس ادارے کی کہ ماحول کو کلیئر کرنے کے لیے جو ہے وہ احتیاطی تدابیر جتنی ہو سکے اس کو اپنائیں اور جہاں کوئی بھی وائلیشن ہو رہی ہے اس کو جو ہے سخت سے سخت سزا دلوائیں. اتنا تو کر سکتے ہیں نا. ہم بالکل یہ کرتے ہیں, ہم لوگ جرمانہ بھی کرتے ہیں, ہم لوگ FIRs بھی دیتے ہیں. مگر میں نے میڈم آپ کو پہلے ایک بات بتائی کہ جتنا بھی فوڈ ریسائکلنگ کے یونٹس ہیں نا وہ پیورلی جو ڈومین ہے نا اس کو یا تو فوڈ ڈپارٹمنٹ دیکھتا ہے یا فوڈ اتھارٹی دیکھتی ہے. ہاں اگر ہمیں کہیں سے دھوئیں کی یا پولوشن کی یا کام نہیں کر رہی فوڈ اتھارٹی والے تو کوئی کام نہیں کر رہے, ان کے تو ڈیلی میں پروگرام کر رہی فوڈ اتھارٹی پہ. جتنا انہوں نے جو ہے وہ لوگوں کو تنگ کر کے رکھا ہوا ہے اس ٹائم پہ فوڈ اتھارٹی نے, شاید ہی کسی جو ہے وہ ادارے نے اور کسی محکمے نے جو ہے وہ تنگ کیا وہ اتنا. یہ آپ ان سے پوچھیں نا کہ وہ ان کے بارے میں بھی کیوں نہیں کوئی پالیسیز بناتے کہ یہ چیزیں چل ہی نہ سکے. یہ یونٹس ہیں
हम महमूद बूटी साइड पर जानवरों की जो ऑयल है जिसको ये साइकिल करते हैं वो बहुत से यूनिट्स हैं, मगर इनको प्रॉपर इसके ऊपर कोई एसओपी या बायलॉज बनाने चाहिए ना, ताकि वो ऑपरेट ही ना कर सके। अच्छा, ये दूसरी साइड की है। आएगा कि हमें कोई वायलेशन की कंप्लेन होगी, हम लोग तो अपनी कार्रवाई कर देंगे सेक्शन 16 के तहत। नहीं, देखिए ये महकमा माहौलियात की ये कार्रवाई बनती है, अगर फूड अथॉरिटी वाले कार्रवाई नहीं करते तो ये आपकी फिजा को आलूदा कर रहे हैं लोग, ये मुख्तलिफ किस्म की जहरीली गैसेस जो है वो छोड़ने का बाइस बन रहे हैं फिजा में, तो इनके खिलाफ कार्रवाई जो है वो दोनों महकमों को मिलकर करनी चाहिए। मैडम मेरी बात सुने, हर डिपार्टमेंट की ना अपनी पावर और अपनी डोमेन होती है। देखिए जैसे अब आपका चैनल है ना, आपकी अगर एक पॉलिसी मैं है ना, बशीर साहब आपकी बात समझ गई हूँ, ठीक है, मैं आपकी बात समझ गई हूँ, लेकिन ये माहौलियात से ही रिलेट करते हैं ना, वो फिजा को आलूदा कर रहे हैं, मैंने तो कोई एक्स्ट्रा बात नहीं की। मैडम लेकिन रोड के ऊपर अगर गाड़ियां चल रही हैं और वो धुआं छोड़ रही हैं तो वो भी फिजाई आलूदगी है, वो ट्रांसपोर्ट की डोमेन है। यही तो बात है। अब देखिए ना, एक चीज जो है वो आप चले, मुझे सबसे पहले आप सारी बातें छोड़ दें, जो इस टाइम जो महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात बना है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, पहले मुझे ये समझा दें आप। चलें, ये देखिए जो हम लोगों ने जो होता है ना, जितने भी इंडस्ट्रियल एक्टिविटी होती है ना, इंडस्ट्रियल का वर्ड जरा समझिएगा, इंडस्ट्रियल एक्टिविटी होती है ना, उसको हमने एनईक्यूएस के तहत जो है ना, वो लॉ के तहत हमने उनको ऑपरेट कराना होता है, ठीक है, इंडस्ट्रियल को। अब देखिए अगर कोई एक बंदा एक चौक के ऊपर किसी प्लॉट के अंदर कोई भट्टी जला रहा है या कोई चीज कर रहा है, वो इंडस्ट्रियल तो नहीं है ना, ठीक है, मतलब वो फिजा को आलूदा कर रहा है, लेकिन ये आपके डोमेन नहीं है। मुझे सिर्फ इतनी सी बात समझा दें, क्या सिर्फ इंडस्ट्रियल एरिया से ही फिजाई आलूदगी जो है वो हो रही है? ट्रैफिक जो सड़कों पे चल रही है, इंडस्ट्रियल एरिया नहीं, देखिए मैंने इंडस्ट्रियल जहाँ पर भट्टे जल रहे हैं, जहाँ पर जो है मैंने इंडस्ट्रियल एक्टिविटी की बात की है। अब आप देखें ना, लाहौर में डंपिंग साइट कूड़े की बनी हुई है, वहाँ हर टाइम आग लगी रहती है, वो LWMC की डोमेन है, मगर हम लोग उनको भी कहते हैं। अब रिंग रोड के साथ एक डंपिंग साइट है, वहाँ हर टाइम आग लगी होती है। अगर सब मिलकर काम करें, सब मिलकर काम करें तो ये शिकायत ही ना। असल में ना आज मुझे समझ आ गई है बशीर साहब, आज मुझे समझ आ गई है कि आपने कहा ये मेरा काम है, ये मैंने करना है। जैसे मैं यहाँ पर होस्ट एंकर पर्सन हूँ तो मैं ये टेबल साफ नहीं कर सकती कि अगर यहाँ मैं ही चाहे गिराऊं तो मैं उससे साफ करवाऊंगी जिसका ये काम है, मैं खुद साफ नहीं करूंगी क्योंकि ये मेरी डोमेन नहीं है। ये गलत है ना, मैं खुद नहीं कर सकती हूँ। अगर ये देखे मैं यहाँ बैठी हूँ, मेरे ही टेबल पे गंद मचा हुआ है और मैं ये कहूँ कि ये तो एक ऑफिस बॉय की डोमेन है, ये तो मेरी डोमेन ही नहीं है, मैं तो ये सफाई कर ही नहीं सकती। ऐसा नहीं है, जहां वायलेशन हो रही होती है वहां पर जो है वो काम करना पड़ता है ना, ये तो है। आप लोग इसीलिए हमारा, मगर आपके पास उतने मैन पर रिसोर्सेज भी होने चाहिए ना। अब लेकिन अगर आपके पास लाहौर में 5 रिपोर्टर हैं, ठीक है, अच्छा, और आपने पूरा लाहौर कवर करना, सारे डिपार्टमेंट बीट से पॉसिबल नहीं है। करूंगी, क्यों नहीं करूंगी मैं, वो लोग रखूंगी, कैसे नहीं कर सकते। हमारे पास वो 5 रिपोर्टर इतने तगड़े होने चाहिए कि वो फुटेजेस और वो चीजें लाके हमें दे कि जिस पर हम जो है वो बात कर सके। मगर मैडम वो आपको पता है हमारे जगह पहुंच जाएंगे। सर आप बात कहीं और निकल जाएगी। सर मैं महकमा माहौलियात की इस टाइम बात कर रही हूँ। बशीर साहब मुझे सिर्फ इतना जवाब दीजिए कि अगर कहीं कोई वायलेशन हो रही है तो आप सिर्फ मुंह हिलाकर या एक मैसेज करके या दूसरे महकमे को अपने जो है वो पैनल पे लेके ये नहीं कह सकते कि भाई ये आपका काम है और आप ये काम नहीं कर रहे हैं। इससे महकमा माहौलियात वालों के ऊपर सवाल उठता है, लोग हमसे सवाल करते हैं आप ये काम क्यों नहीं कर रहे हैं। या मिलके कोई एक स्ट्रेटेजी प्लान कर लें। जगह जगह आप लोगों ने जो है वो लगाए हुए हैं, बैठे हुए हैं लोग, LWMC वाले भी बैठे हुए हैं, आपके इदारे वाले भी बैठे हैं और भी बैठे हैं, वो बस बैठे हैं। शहर सुपर या इंडस्ट्रियल या जो प्रॉपर एक चीज है ना लॉ के तहत, अगर आप मेरे से बात करेंगी ना तो मैं उसके ऊपर आपको बिल्कुल प्रॉपर जवाब दे सकता हूँ। अच्छा ठीक है, अब अगर आप मुझे कहेंगी ना, आप मुझे कहेंगी ना कि देखें ये फलानी जगह के ऊपर 4 बंदों ने वहाँ पर इलेक्शन जला दी है, वो आपकी डोमेन नहीं है, वो हमारी डोमेन नहीं है। अच्छा तो वो फिजा तो आलूदा कर रहे हैं, वो किसकी डोमेन है? वो मैडम फूड वालों की डोमेन है, मैंने आपको बारहा बताया। ठीक है, वो फूड वालों की डोमेन है। और अगर ये एक मिनट, और जो गाड़ियां चल रही हैं, जो धुआं छोड़ रही हैं, ये ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की डोमेन है। ठीक है, और आपकी डोमेन जो है वो क्या है? हमारी डोमेन ये है कि हम लोग उनको, जब वो हमसे असिस्टेंस मांगते हैं, हम उनको गाड़ियों की एमिशन की टेस्टिंग करके बताते हैं कि ये सीड कर रही है, लिहाजा आप फ्यूल को इम्प्रूव कराएं, इन गाड़ियों के इंजन की टेक्नोलॉजी को इम्प्रूव कराएं, और आप इसके ऊपर पॉलिसी मेकिंग करें कि जो पुरानी टेक्नोलॉजी की गाड़ियां यही कह रही हूँ। ये तो वही बात, देखिए कान को इधर से पकड़ ले उधर से पकड़ ले, बात तो वही है ना। मैं यही तो कह रही हूँ कि आपका कहना तो बनता है ना, सिर्फ मैं इतनी मैंने आपको कब कहे कि हम नहीं कहते? आप अब आए ना पॉइंट मैंने तो आपको कहीं पे भी ये नहीं कहा कि हम किसी को नहीं कहते।
बात पता क्या है, बाद में आपको बात बताऊं, ये जो काम हो रहा है ना, इससे फिजाई आलूदगी बर्बाद हो रही है। ये देखिए, आपके बच्चे, हमारे बच्चे, आप, हम सब इसका शिकार हो रहे हैं। मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों में लोग मुब्तला हो रहे हैं। अगर हम ये सोचते रह जाएंगे ना कि कप उठा के इधर रखना मेरी डोमेन नहीं है, यहाँ से टेबल साफ कर दूंगी अगर मैं, तो मेरी इज्जत में कमी आ जाएगी, तो सर हम कभी जिंदगी में कामयाब नहीं हो सकेंगे। देखिए, आप दो बातें बिल्कुल समझे, मेरी दो बातें ना बिल्कुल समझे। देखिए, हर किसी का एज एन इंडिविजुअल, एज ए शहरी, एज एन ऑफिसर, एज एन मीडिया पर्सन, हर किसी का राइट है कि वो अपना रोल प्ले करे, सारे करते भी हैं। मगर ना समटाइम ना डिफरेंट ऑब्लिगेशंस भी होती हैं, आपको रिसोर्सेज, मैन पावर और बहुत सी चीजों की इश्यूज होते हैं, ठीक है। आपने फिर अपनी, वो कहते हैं ना, अभी चादर दे के फिर पाँव फैलाने होते हैं, तो आपको उस डोमेन के हिसाब से ना फिर आपको काम करना होता है। सीएम साहब को कहें कि हमारे पास बंदे काम है, हमें जो है वो लोग, हमारी पूरी टीम दें, हमें पूरा जो है वो इदारा चलाना है। हम अब माहौलियात को ऐसे कंट्रोल नहीं कर सकते। इंटरनेशनल लेवल पे माहौलियात में जो है वो लाहौर शहर कितने में नंबर पे आ चुका है, जरा मुझे बता दीजिएगा, कौन सा नंबर चल रहा है इस टाइम लाहौर शहर का? अभी तो लाहौर 50 से ऊपर ही है। अभी जिन दिनों स्मोक आएगा उन दिनों नीचे आएगा, पहले 10 में। सर कौन से नंबर पर है? अभी जो है ना, इसके एक्चुअल शहर से निकले स्मोक के दिनों के अंदर जो है ना, वही वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की सारी रेटिंग्स आती हैं। अच्छा, अभी तो हमारा जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो बिल्कुल नॉर्मल जा रहा है, क्योंकि बारिशें भी हो रही हैं, हवा में हार्ड पार्टिकल भी नहीं है, बट्टे वगैरह भी बंद होते हैं। टाइम होगा और कितने अमले की आपको और जरूरत है कि आप अच्छी कारकर्दगी सर अंजाम दे सकें? जरा हम आपकी भी प्रॉब्लम सुन लेना मैडम। इसके लिए आप किसी दिन में डिटेल में एक प्रोग्राम रखिए, उसमें मुझे 1 घंटे के लिए बुलाएं, मैं फिर आपको डिटेल में बताता हूं। आप ऐसा करें, आप हमारे प्रोग्राम में मेरे ऑफिस तशरीफ लाइए, आपके साथ मैं पूरा एक प्रोग्राम करती हूँ। मुझे बिल्कुल एक इनविटेशन प्रॉपर ऑफिशियल भेजिएगा, मैं उसे वो प्रॉपर वर्किंग करके ना जरूर तो फिर आपको बताऊंगा। अभी तो देखिए, अलाइशों के बारे में पूछा था, मैं तो आउट ऑफ स्टेशन ट्रैवल कर रहा था, ठीक है, तो जितनी मेरे पास इन्फॉर्मेशन थी उसके अकॉर्डिंगली मैंने आपको गाइड कर दिया। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम अपने लिए नहीं दूसरों के लिए भी सोचें, ठीक है जी। तो साजिद साहब, आपका जो है ना वो सबसे पहली बात ये है कि आप तशरीफ लाइए ऑफिस। बिल्कुल आप कह रहे हैं कि इसके लिए एक तफसीलन प्रोग्राम होना चाहिए, मैं आपके साथ तफसीलन प्रोग्राम करने के लिए तैयार हूँ। आप तशरीफ लाइए, हम इस पे हर उस नुक्ते पे बात करेंगे जो आप लोगों की प्रॉब्लम्स हैं और जिसकी वजह से फिजाई आलूदगी जो है वो बढ़ती चली जा रही है। इसको कंट्रोल कैसे करना है, मिल बैठ के इसका हल जो है वो दे देंगे, यही कर सकते हैं। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया साजिद बशीर साहब आपका, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। बात सिर्फ इतनी सी है कि ये मेरा काम नहीं है, ये उसका काम है, उसने नहीं किया तो मैं क्यों करूं। पाकिस्तान में मेजॉरिटी ऑफ जो टेंशन्स और प्रॉब्लम है ना, और जो घरों के भी मसाइल हैं, वो इसी वजह से हैं कि ये तो उसने करना था, बर्तन उसने धोने, मैं क्यों धोऊं, मेरा काम नहीं है, ये उसका काम है। और पाकिस्तान के इदारों में भी, महकमों में भी यही मसाइल है जिसकी वजह से पाकिस्तान तरक्की नहीं कर पा रहा। राना साहब क्या कहेंगे आप? जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, जैसे कि ये जो साजिद बशीर साहब, मैं तो ज़्यादा से ज़्यादा बहस व मुबाइसे की जो है वो मेरा स्टाइल नहीं है, लेकिन बात ऐसी हो गई कि मुझे समझ नहीं आ रही कि वो कह रहे हैं जी ये उसका काम है, ये उसका काम है, ये उसका काम है। अच्छा, अब ये फूड अथॉरिटी वालों को ऑन कॉल ले लें तो वो अपने काम जो है वो सही गिनवा के दूसरे पे जो है वो डाल देंगे, ये महकमा माहौलियात वालों का काम है। तो कोई बंदा जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए जहाँ तैयार नहीं, राना साहब, वहाँ पे आप किसी से क्या बात करेंगे? डॉक्टर साहब, बदकिस्मती ही यही है कि जैसे कि साजिद बशीर साहब ने कहा कि हमने 100 के करीब जो है वो कार्रवाइयाँ की। मेरे ख्याल से 100 से ऊपर कार्रवाइयाँ जो है वो सामने आई हैं, जिसकी जो मेरे पास रिपोर्ट भी आती रहती हैं। वो तो इन्होंने ठीक कहा, लेकिन बात कर रहे थे हम, जो आपने बात की बहुत अच्छी आपने बात की कि आप लोग आपस में कोऑर्डिनेशन क्यों नहीं करते? बाबा जी देखें, आप लोगों ने अगर इकट्ठे होना, अगर फूड अथॉरिटी का, मैं आपसे ये सवाल करता हूं कि जैसा कि आपने कहा कि ये फूड अथॉरिटी का काम है, फूड अथॉरिटी का अगर काम है, अगर फिजा में आलूदगी फैल रही है तो उसमें ये फिजा में आलूदगी फैल रही है ट्रांसपोर्ट की वजह से, तो ये ट्रांसपोर्ट का काम है। देखिए, अगर इंडस्ट्री सिर्फ अगर महकमा माहौलियात जो है वो अगर ये कहे कि इसमें सिर्फ हम इंडस्ट्री के जो है वो जिम्मेदार हैं, हम इंडस्ट्रीज पे आ जाते हैं। आप इंडस्ट्रियों की चिमनियों में से जो काला धुआं निकल रहा है, कार्बन वहाँ पे खुलेआम इस्तेमाल होता है, लोगों के बच्चे बीमार हो रहे हैं, लोगों के गुर्दों में जो है वो इफेक्ट हो रहे हैं, उसके बाद उनके गले खराब हो रहे हैं, दमे के मरीज बन गए हैं, लोगों की आंखें खराब होगी, लोगों की बिनाई चलेगी है, मुख्तलिफ अमराज में शहरी जो है मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला हो चुके हैं। महकमा माहौलियात, ये जो इनका ये कहना था साजिद बशीर साहब का कि हमारे पास अमला बहुत जो है कम है,
یہ کبھی بھی آپ کو نہیں بتائیں گے کہ ہمارے پاس کتنا عملہ ہے. ڈاکٹر صاحبہ میں آپ کو چیلنج کر کے یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ اسی بات پہ انہوں نے کہہ دیا جن ملکوں کر لیں کیونکہ ان کے پاس جن ملکوں نے اپنے فضائی آلودگی پہ کنٹرول کیا ہے انہوں نے محنت کی ہے, انہوں نے پودے لگائے ہیں, انہوں نے درختوں میں اضافہ کیا ہے, انہوں نے اپنے شہریوں میں اویئرنس پیدا کی ہے. سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری جو زمینی آلودگی ہوتی ہے ہمارے شہریوں کو اویئرنس نہیں ہے کہ کیا کرنا ہے. صاف ستھرا ماحول کا ہونا یہ بھی ایک نعمت سے کم نہیں ہے. انسان جو ہے صاف ستھرے ماحول میں اگر آپ سانس لیتے ہیں تو یہ بھی اللہ کا آپ کو شکر ادا کرنا چاہیے. گھروں کے اندر سے صفائی کر لیتے ہیں لوگ, گھروں کے باہر گند ڈال دیتے ہیں. جی بالکل ایسے ہی. اسٹریٹجی اور ان کی سائیکالوجی سمجھنا بڑا مشکل ہے. یہی حالات جو ہے وہ پاکستان کے کر دیے ہیں کہ اپنے گھروں کو اندر سے جو ہے وہ ہم نے سجایا ہوا ہے اور جو ہے وہ اس پہ فانوس لگا کے اور مہنگے سے مہنگا وہاں پر جو ہے وہ ہم نے ایک ڈیکوریشن پیسز رکھے ہوئے ہیں. لیکن باہر ذرا پاکستان کا حال دیکھیں کہ گندگی اور غلاظت سے جو ہے وہ پاکستان کی آلودگی جو ہے کہاں تک پہنچ گئی ہے, وہ ہمیں کوئی فکر نہیں ہے اس کی. جی بالکل ڈاکٹر صاحبہ, ہمارے ساتھ جو ہمسایہ ممالک ہیں, بنگلہ دیش ہے, بھارت ہے, یہاں پر بھی فضائی آلودگی کے مسائل رہے ہیں لیکن انہوں نے کافی حد تک اس پہ کنٹرول کیا اور اس کے اوپر محنت کی ہے. مجھے جو ہے نہیں لگتا کہ ہمارے پاکستان میں جو محکمہ تحفظ ماحولیات ہے, جو ان کے جو افسران ہیں, جو ان کا عملہ ہے, وہ کہاں پہ تعینات ہے, کہاں پہ وہ کام کر رہا ہے. پریس ریلیزیں جاری کرنا یہ ذمہ داری نہیں ہوتی. آپ نے سیل کر دینا فیکٹری کو, یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے, تاکہ اس کو جو ہے تاحیات یا تو اس کو پابندی لگائی. پہ ڈال دیں رانا صاحب, ایک دوسرے پہ ڈال دیں, اس کی رسپانسبلٹی اس نے نہیں کی, اس کی رسپانسبلٹی نہیں کی, تو نقصان تو بھائی گھر کو پہنچ رہا ہے. ڈاکٹر صاحب مسئلہ تو یہ ہے, یہ تو حکومت وقت کا کام ہے. جو اس وقت گورنمنٹ ہے, پچھلی جو حکومت تھی سابق وزیر اعظم عمران خان, میں ان کا ذکر کرتا چلوں کہ انہوں نے بہت اپریشیٹ, ہاں جی بالکل, انہوں نے لاکھوں کی تعداد میں روزانہ کی بنیاد میں ڈاکٹر صاحب لاکھوں کی تعداد میں جو ہے وہ پودے لگائے گئے مختلف ڈپارٹمنٹس میں, مختلف آبادیوں میں, اور اویئرنس پیدا کی گئی. شہریوں کو بتایا گیا, دیہاتوں میں بتایا گیا کہ اپنے گھروں میں پودے لگائیں, اپنی چھتوں پہ پودے لگائیں. آپ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ پودے لگائیں گے, اس میں آپ کو سانس لینے میں دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. آپ میں جا کے بندہ ویسے بھی خوشی محسوس کرتا ہے, سکون محسوس کرتا ہے, آپ کو سکھ کا سانس آتا ہے. سارا گھر آپ کا جو ہے وہ ون کلر ہو اور ایک ایریا آپ نے جو ہے وہ اپنے لیے گارڈن سجایا ہو, تو وہاں جا کے آپ کو سکون ملے گا, یا گھر میں جو ہے وہ آپ کو کہیں عام جگہ پہ بیٹھ کے سکون ملے گا. تو یہی چیز جو ہے وہ پاکستان میں ہے کہ پاکستان میں گندگی کے ڈھیر لگ چکے ہیں. صفائی والوں کا دیکھ لیں تو انتظام جو ہے وہ اس طریقے سے نہیں ہے, علائشیں جلائی جا رہی ہیں, اس پہ کوئی پوچھنے والا نہیں. جی فوڈ اتھارٹی کا کام ہے, فوڈ اتھارٹی کے تو آئے دن شو کرتے رہتے ہیں, ان کو تو جو ہے وہ کوئی سمجھ بوجھ نہیں ہے, وہ تو آن کال بھی آنا پسند نہیں کرتے ہیں کیونکہ وہ کیا بتائیں گے آ کے, ان کے پاس ہے کیا بتانے کے لیے. تو اگر وہ نہیں کام کر رہے ہیں تو بھائی آپ جائیں وہاں پہ, آپ جا کے اپنا کام دیکھیں اور کروائیں کہ کام تو فوڈ اتھارٹی کا تھا لیکن کر دیا محکمہ ماحولیات نے. کیا فرق پڑ جاتا ہے اس سے؟ وہ کہتے ہیں جی ہم نے اکارڈنگ ٹو لا چلنا ہے, ہمارا کام ہے صرف جو ہے وہ فیکٹریوں کی بات کرنا, فیکٹریوں کو سیل کر دینا. تو وہاں پہ بھی کاربن جو ہے وہ بن رہا ہے, وہاں پہ بھی جو ہے وہ ایسی فیکٹریاں ہیں جو دھواں چھوڑ رہی ہیں اور مختلف قسم کی جو ہے وہ گیسز فضا میں چھوڑ رہی ہیں, تو ان کو سیل کر کے. میں نے یہی پوچھا کہ کتنے دنوں کے لیے آپ نے سیل کرتے ہیں, کہتے ہیں جی تاحیات سیل کر دیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب وہ مسئلہ پھر وہی آ جاتا ہے کہ آپ نے ایف آئی آر دے دی, اس کو فائن کر دیا, اس کو سیل کر دیا, دیٹس اٹ. اب آ جاتے ہیں ہم فوڈ اتھارٹی پہ. انہوں نے بات کی فوڈ اتھارٹی کی. اگر ہم فوڈ اتھارٹی کو وہاں پہ لے کے جائیں گے, ڈاکٹر صاحب میں آپ کو لکھ کے یہ بات کہتا ہوں, چیلنج کر کے یہ کہتا ہوں, فوڈ اتھارٹی کہے گی یہ محکمہ تحفظ ماحولیات کا کام نہیں ہے, یہ دیکھیں یہ کالا دھواں فضا میں جا رہا ہے اور یہ علائشیں جلا رہے ہیں, اگر پگھلا رہے ہیں تو اس میں ڈاکٹر صاحب یہ جو خانہ بدوش لوگ ہیں یہی گھی نکال کے, میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ ہوٹلوں میں سیل کرتے ہیں, یہ کھانوں میں استعمال ہوتا ہے, یہ دکانوں پر سیل کرتے ہیں. تو یہ کیا یہ شہری اس سے بیمار نہیں ہوں گے؟ جو اس کی بدبو ہے اس کو اگر آپ وہاں پر چلی جائیں تو آپ کو یہ نہیں ہے کہ یہاں پہ خانہ بدوش بس رہے ہیں تو یہاں پہ سمیل ہوگی. اس کی سمیل دور دور تک جہاں جہاں ہوا کا رخ ہوگا اس سائڈ پہ, وہاں پہ بدبو جو ہے وہ جا
جا رही ہے اور وہاں پہ سانس لینا محال ہو رہا ہے. وہاں کے علاقہ مکین جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ رونا رو رہے ہیں اپنا. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جائیں تو جائیں کہاں, اب ہم کس کے پاس جا کے روئیں, ہم وزیر اللہ کے پاس جائیں. تحفظ ماحولیات والے تو کہہ رہے ہیں ہمارا کام ہی نہیں ہے یہ, فوڈ اتھارٹی کو جو ہے وہ پوچھ لیں, ان کا بھی کام نہیں ہے یہ بھائی کس کا کام ہے ہمیں بھی سمجھا دیں اور عوام کو بھی سمجھا دیں, انہوں نے تاکہ آپ پتہ کو چل جائے کہ کام کس کا ہے. ساجد بشیر صاحب نے آپ کو یہ شاید آپ نے سنا, انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے یہ سری پائے والے جو ہے یہ بیٹھے ہوئے تھے اور یہ جو خانہ بدوش تھے ان کے خلاف بھی ہم نے کارروائیاں کی ہیں. جب ان کے خلاف کارروائیاں کی ہیں تو یہ پھر یہ فوڈ اتھارٹی والے کیوں نہیں, ایک طرف یہ بھی کہہ رہے ہیں. ہاں آپ ایک طرف یہ کہتے ہیں بھائی اگر ٹھیک ہے ہم مان لیتے ہیں, آپ کی بات مان لیتے ہیں کہ یہ محکمہ یہ فوڈ اتھارٹی کا کام ہے, لیکن رانا صاحب ایک چیز میں جانتی ہوں, بڑی صاف کلیئر کھری بات ہے, بڑی سچی بات ہے, جس دن ہم نے اپنی غلطی ایکسیپٹ کر لی نا کہ ہم یہاں غلط ہیں, اس دن پاکستان ٹھیک ہو جائے گا. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ جو ہے وہ اس طرح کے موضوعات لے کر آتے ہیں اور اس پر بات کرتے ہیں. زندگی میں اگر آگے بڑھنا ہے نا یا کچھ ہے یا پاکستان کو بہتری کی طرف لے کے جانا ہے تو سب سے پہلے تو اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کرنا ہوگا کہ ہم غلط کہاں ہیں. جب آپ کسی دوسرے پر جو ہے وہ, میں ہمیشہ کہتی ہوں, انگلی اٹھاتے ہیں نا تو 3 انگلیاں آپ کی اپنی طرف بھی اٹھتی ہیں. ایسا نہیں ہوا کہ اللہ نے انسان کو پرفیکٹ بنا کے بھیج دیا اور کوئی غلطی نہ کرے. انسان غلطی کا پتلا ہے, غلطیاں ہوتی ہیں, لیکن جو لوگ اپنی غلطیوں سے سیکھتے نہیں وہ ساری زندگی پریشان بھی رہتے ہیں, تکلیف میں بھی رہتے ہیں اور دوسروں کو بھی پریشان رکھتے ہیں. جس طرح ہمارے پاکستان کے ماشاءاللہ یہ محکمے ہیں جو کام کرنا نہیں چاہتے, فوڈ اتھارٹی والے ہیں, محکمہ ماحولیات والے ہیں, ایک کا کام دوسرے پہ ڈال دیتے ہیں, ٹرانسپورٹ والے ہیں, یہ تینوں محکمے تو اس وقت جو لوگ اس میں کام کر رہے ہیں, میری تو اپیل ہے, ہاتھ جوڑ کے اپیل ہے کہ خدا کے لیے لوگوں کو چینج کیا جائے. یہاں پہ جو کام کرنے والے لوگ ہیں وہ بھرتی کیے جائیں تاکہ محکمہ ماحولیات کا بھی جو ہے وہ دائرہ ٹھیک ہو سکے, تاکہ ٹرانسپورٹ کا دائرہ بھی ٹھیک ہو سکے, اور تاکہ جو ہے فوڈ اتھارٹی کا دائرہ بھی ٹھیک ہو سکے اور لوگ سکھ کا سانس لے سکیں. میں بریک لوں گی, بریک کے فوری بعد واپس آپ کو یہیں سے جوائن کرتے ہیں. ایک اور اہم موضوع ہے جس پر ڈسکشن کرنا ضروری ہے, وہ موضوع آپ نے مس نہیں کرنا, میرے ساتھ رہنا ہے.